बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आप अपना यूट्यूब चैनल पाक न्यूज़ 55 देख रहे हो। मैं अमन खान। आप सब दोस्तों से गुजारिश है कि अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें और लाइक और शेयर जरूर करना। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। दो तीन खबरें हैं जो इस वक्त यानी कि टॉप ट्रेंड बनी हुई हैं, उन पर ही बात करूंगा, क्योंकि परसों से नहीं तरसों से शायद कुछ और खबरें भी आई, क्योंकि अभी अदालतें बंद है और इस वक्त पाकिस्तान में सिर्फ इमरान खान के गिर्द ही खबरें घूमती हैं। तो अदालतें जब खुलेंगी तो कुछ खबरें बाहर आएंगी। वैसे जो खबरें अभी गर्दिश में हैं, उन्होंने भी पाकिस्तान के लोगों की ईद का मजा दोबाला कर दिया। खास करके दो खबरों ने, एक खबर तो खैबर पख्तूनख्वा से है और दूसरी खबर जो है वो पंजाब वफाकी हुकूमत से है और तीसरी खबर जो है वो पंजाब से है। और ये तीनों खबरें ऐसी खबरें हैं कि ईद का मजा दोबाला हो गया। लोगों में जो इस घुटनज़दा माहौल में जो ईद आई थी, इस ईद को एंजॉय करने का एक मौका मिल गया, क्योंकि बाहर निकलने के लिए तो अब यानी कि मिडिल क्लास लोगों के पास भी इतनी गुंजाइश नहीं है कि वो अपनी फैमिली को घूमने के लिए या किसी जगह घुमाने के लिए या कोई होटल वगैरह में खाना खाने के लिए ले जाए, तो वो घर में रहते हैं। और उस लोगों ने एक तफरीह का आसान हल ढूंढा हुआ है सोशल मीडिया, टेलीफोन पर या अपने लैपटॉप पर या इस तरह का। यानी कि तो जब से ये अदालतों की छुट्टियां हुई हैं, तो वो भी एक टेलीफोन को भी एक बोरिंग तरीके से यानी कि देखा जा रहा था कि अब खबर कोई नहीं आएगी, कोई कमेंट करने का मौका नहीं मिलेगा, कोई अपनी राय देने का मौका नहीं मिलेगा, बस ईद मुबारक ईद मुबारक ईद मुबारक यही चीज होगी। लेकिन इसमें दो तीन खबरें ऐसी आई जिन्होंने आवाम का यानी कि मजा दोबाला कर दिया। उनमें एक खबर तो ये थी कि ईद के मौके पर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के हुक्म पर खसूसी तौर पर पाकिस्तानियों को ईद का गिफ्ट दिया गया है, बिजली 3 रुपए सस्ती करके। अब या तो आप बेवकूफ हो या फिर ये सारे पाकिस्तानी बेवकूफ हैं, और मैं समझता हूं कि आप बेवकूफ हो, पाकिस्तानी नहीं। उसकी वजह यह है कि जब आपने 5 रुपए कुछ दिन पहले ये बिजली महंगी की थी, तो उस वक्त ही लोगों ने कहना शुरू कर दिया था कि 2-4 दिन बाद ये 3 रुपया सस्ती करके अवाम के ऊपर एहसान भी जताएंगे। तो आप क्या समझते हो कि ये अवाम वो अवाम रही है या आपकी तरह ये भी पटवारी है? नहीं, आप पटवारी भी समझ चुके हैं कि आप जो कुछ करना चाहते हो उसका मुतबादल अवाम पहले ही सोच लेती है। तो ये डिंगा मिस्ती 5 रुपए महंगा करके 3 दिन बाद 3 रुपया सस्ती करके आपको क्या यानी कि आप समझते हो कि अवाम इसको मान जाएगी? फिर भी आपने सस्ती की, आपका शुक्रिया, लेकिन फिर भी 2 रुपए आप अवाम का खा गए हो। पर यूनिट के पीछे आपने 2 रुपया खा लिया है। अब आप सोचो कि अगर एक आदमी की 100 यूनिट होती है तो उसका 200 रुपया यानी कि 200 रुपया आपने खा लिया है। एक आदमी की अगर 100 यूनिट है, 100 यूनिट के ऊपर अगर 1 यूनिट पे 2 रुपया है तो 100 यूनिट पे कितना होगा? तो ये आपने अज़म कर लिया है। आपके इधर 25 करोड़ लोग, आगे आप हिसाब कर लो। ये चीजें करना छोड़ दें, क्योंकि अवाम आप इन चीजों पे आपको गालियां देते हैं। आप पहले मशवरा कर लिया करो अपनी कबीना में बैठ के कि आप जो फैसला करने जा रहे हो, क्या ये अवाम इसको किस तरह लेगी। दूसरे नंबर पर खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत, वज़ीर-ए-आला खैबर पख्तूनख्वा, उसकी एक जो मशीर है या जो भी है, जो मिशाल यूसुफज़ई, उसने ईद वाले दिन कुछ लोगों में ईदी बांटी। लेकिन मुझे लगता है कि वज़ीर-ए-आला खैबर पख्तूनख्वा भी वज़ीर-ए-आला पंजाब से इंस्पायर है, उसकी देखा देखी चल रहा है। क्यों? क्योंकि हम लोग और खुद ये पीटीआई के जितने भी सोशल मीडिया वर्कर हैं, ये वज़ीर-ए-आला पंजाब की टिकटॉक प्रोग्रामों पर तनकीद करते हैं कि वो टिकटॉक करती है। लेकिन अगर आप उठकर ऐसा करोगे तो क्या हम आपको माफ करेंगे? आपने अगर किसी की मदद ही करनी है तो मदद करें। ये जो आप दूसरे की बेइज्जती कर रहे हैं, तुम्हारे 10,000 रुपए पर लोग लनत बेचते हैं, तुमने अगर 10 नहीं 50,000 रुपए भी इस तरह दो तो वो सफेदपोश लोग किस तरह बाहर जाके खड़े होंगे, जो किसी को ये नहीं बताना चाहते कि हमारे घर में खाना नहीं है, और आप पूरी दुनिया में उनको जलील करके मीडिया पर शो करके इस तरह का काम कर रहे हो। क्या इस चीज से आप लोगों को शर्म नहीं आई कि आप दूसरे के कपड़े उतार कर उसके ऊपर सिर्फ एक चादर या पर्दा दे रहे हो? क्या ये चीज सोचते, क्या इमरान खान का ये मिशन था? इमरान खान ने पूरे पाकिस्तान में कितने लोगों को पैसा दिया? क्या एक हाथ से दूसरे हाथ को आज तक पता चला कि किसको पैसा मिला है, किसको नहीं मिला है? क्या ये उसका मिशन था? आप ये टिकटॉकों वाली बातें छोड़ें। जो इस काम के लिए आपको वज़ीर-ए-आला लगाया गया है वो करें, अवाम की खिदमत करें और इमरान खान की रिहाई के लिए कुछ करें। वरना ये पंजाब की अवाम नहीं है, ये खैबर पख्तूनख्वा की अवाम है। ये अगर इज्जत देना जानते हैं ना तो इज्जत से उतारने में 5 सेकंड नहीं लगते। अगर एक दिन में ये इज्जत देते हैं तो 5 सेकंड में उतार देते हैं। ये कोई पटवारी नहीं है, ये कोई सिंध के गुलाम नहीं है, ये खैबर पख्तूनख्वा के गैरतमंद लोग हैं। और आइंदा ऐसी चीज करने से पहले 1000 बार सोचें। आप मदद करें, हम ये नहीं कहते नहीं करें, डबल करें, ट्रिपल करें, करोड़ों लोगों को दें, खुशी होगी।
لیکن ان کی عزت و نفس مجروح کر کے دیں گے تو ہم لعنت بھیجیں گے آپ پر بھی اور آپ کی حکومت پر بھی. یہ میں باتیں اس لیے کر رہا ہوں کہ مجھے دکھ ہوتا ہے کہ میں خود دوسروں پر تنقید کرتا ہوں اس چیز پر, اور جب ہمارے ہی پارٹی کا ایک آدمی اٹھ کر, جس کو ہم نے عزت دی, وہ اٹھ کر ایسے کام کرے گا تو ہم کیسے برداشت کریں گے. اب میں بات کرتا ہوں 500 روپے والے سوٹ کی. تو میں سب پاکستانیوں کو خوشخبری دیتا ہوں کہ مریم بی بی جس لنڈے سے سوٹ خریدتی ہے, وہاں پر 500 روپے کا مریم جو وزیر اعلیٰ پنجاب ہے, نواز شریف کی بیٹی ہے, اس کی پہننے والا سوٹ 500 روپے کا ملتا ہے. تو آپ لوگ بھی اس جگہ پر پہنچ جاؤ. آگے اگر یہ عید تو آپ نے مس کر دی, آگے والی عید کے لیے وہ سوٹ خریدنا ہے تو 500 روپے کا ملے گا آپ کو. یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں, مریم کی اسپوک پرسن کہہ رہی ہے کہ مریم نہ تو میک اپ کرتی ہے اور نہ ہی مہنگی چیزیں خریدتی ہے, وہ 500 روپے کا سوٹ خریدتی ہے. یہ ایڈریس آپ کسی پٹواری سے لے لو, کیونکہ ان کو پتا ہے کہ مریم کہاں سے خریدتی ہے اور وہ کون سا لنڈا ہے. 500 روپے کی تو وہ چیز نہیں ملتی جو سب سے چھوٹی ہوتی ہے انسان کے بدن پر. چلو پھر بھی ہم مان لیتے ہیں, کیونکہ ان کا تو آپ کو پتا ہے نا, وہ کسی نے پوچھا تھا کہ پولیس یعنی کہ ایک آدمی بھاگا ہوا ہے, کہ یعنی کہ کھوتا بھاگا ہوا آ رہا تھا گدھا, تو آگے ہاتھی کھڑا تھا. ہاتھی نے اس سے پوچھا کہ تم بھاگ کیوں رہے ہو؟ اس نے بولا پنجاب پولیس آ رہی ہے اور اس کو ایک یعنی کہ شیر کی تلاش ہے. اس نے بولا تم تو گدھے ہو, تم کیوں بھاگ رہے ہو؟ اس نے بولا یہ پنجاب پولیس ہے, یہ 1 منٹ نہیں لگائے گی گدھے کو شیر بنانے میں. تو ہاتھی بھی بھاگنا شروع ہو گیا. بولا تم کیوں بھاگ رہے ہو؟ اس نے بولا بھائی جب آپ نے یہ بات بتائی ہے تو پھر میرے کو بھی ڈر لگنا شروع ہو گیا ہے. یہی بات شریفوں کی بھی ہے اور پنجاب پولیس کی بھی. آج میں بات کرتا ہوں پنجاب پولیس کی. دیکھیں یہ چیز تو ہونی تھی, کیونکہ استعفے پولیس والے دے رہے ہیں, سوشل میڈیا پر اپنا بیان بھی ریکارڈ کروا رہے ہیں. لیکن کیا یہ بات ان کو پہلے نہیں خبر, یہ معلوم تھا کہ جب وہ لوگوں کے گھروں میں جاتے تھے, چادر و چاردیواری کا پامال کرتے تھے, لوگوں کی عورتوں کو روڈوں پر گھسیٹتے تھے, کوئی غریب آدمی تھانے میں اگر پولیس کی FIR درج کروانے آ گیا, اس پر ظلم بھی ہو رہا ہو, اسی کو گالیاں لاتے مارے, ہر چیز اس پر, بلکہ اس سے پیسے بھی وصول کرتے تھے. کیا یہ چیزیں اس وقت آپ کو نہیں سوچ آئی؟ میں خاص کر کے سندھ پولیس اور پنجاب پولیس کی یہ بات کر رہا ہوں. خیبر پختونخوا پولیس میں بہت بڑا فرق ہے, ٹھیک ہے وہ بھی ہے, لیکن بہت فرق ہے. لیکن پنجاب پولیس نے تو اپنی حد ہی چھوڑ دی تھی. انہوں نے تو یہ سمجھ لیا تھا, اور خاص کر کے اس 2 سال میں, کہ سب سے زیادہ طاقت ہمارے پاس ہے, ہم جو کرنا چاہیے, جو بھی کرنا چاہیے, ہمیں کوئی نہیں روک سکتا. وزیر اعلیٰ ہمارا ہے, نگران وزیر اعلیٰ ہمارا تھا, اس والے PDM کا وزیر اعلیٰ ہمارا تھا, اس کے بعد وزیر اعظم ہمارا ہے, یعنی کہ جرنیل ہمارے ہیں جو ہم کو سپورٹ کرتے ہیں, وہ سارے ہمارے ساتھ ہیں, IG ہمارا ہے, تو ہمیں کون روک سکتا ہے؟ تو یہ چیزیں کرنے میں وہ ماہر تھے. اس وقت ان پولیس والوں کو غیرت نہیں آئی جب لوگوں کی ماؤں بہنوں کو اس طرح ہی روڈوں پر گھسیٹا جاتا تھا, جب لوگوں کے اوپر یہ باتیں ہوتی تھی. اب غیرت تب آئی جب ان کا پچھواڑا ننگا کر کے کسی اور نے مارا. ہم اس کے حق میں نہیں ہے کہ وہ اس طرح کریں, لیکن یہ اللہ کی لاٹھی ہے. جب ظلم حد سے بڑھ جاتا ہے تو اسی طرح ہوتا ہے. جس طرح آپ لوگوں کو ننگا کرتے تھے نا, بڑے بڑے عزتدار لوگوں کو آپ نے کپڑے اتارے پکڑ کر, پولیس چاہے آپ نے اتارے یا کسی نے اور نے اتارے تھے, لیکن پکڑے آپ نے تھے, کیس الزام آپ کے اوپر آ رہا تھا, آپ نے کپڑے اتار کے ان کا جو کچھ دیکھنا تھا دیکھا, جو ان کے ساتھ کرنا تھا وہ کیا. اب یہی بات اس وقت ان کی تو تصویریں باہر نہیں آئی تھی, لیکن آپ کا ننگا پچھواڑا پوری دنیا دیکھ رہی ہے. اب بھی وقت ہے کہ اگر آپ قانون کے دائرے میں رہ کر کام کریں, کیونکہ قانون یہ نہیں کہتا کہ آپ کسی کے گھر میں بھی بغیر اجازت داخل ہو, کسی کے گھر کسی کی عورتوں کو بھی بغیر. آپ نے تقریباً میرے اندازے میں سال سے زیادہ ہو گیا ہے, کچھ عورتوں کو تو رکھا ہوا ہے لاہور کی جیل میں, ابھی میاں والی میں بھیج دیا ہے. کیا ان کا جرم یہ تھا جس جرم میں آپ نے پکڑا ہوا ہے؟ اچھا اندر کی ایک ختم ہوتا ہے, دوسرا کیس آ جاتا ہے, باہر نہ نکلتی ہے, ضمانت ہوتی ہے, دوسرے کیس میں آ جاتا ہے. کیا یہ انصاف ہے؟ لیکن اس بات نے ایک بات ضرور کی, میں نے کہا نا کہ لوگوں کی اجڑی ہوئی عید کو مزہ دوبارہ کر دیا. جب 2 ٹیموں میں میچ پڑا, میں ان کو پاکستان کی ٹیمیں تو نہیں کہوں گا, ایک افغانستان کی اور ایک انڈیا کی ٹیم کہوں گا, کیونکہ اس میں تماشائی نیوٹرل تھے. انہوں نے کسی ایک ٹیم کا ساتھ نہیں دیا, لیکن مزہ خوب لیا. فوج, ہم تو کہتے ہیں فوج ہماری ہے, لیکن یہ جو پنجاب میں کچھ عرصہ پہلے ہو رہا تھا جس میں یہ دونوں ادارے ملوث تھے, اس میں ہمیں یہ لگتا ہے کہ یہ فوج بھی پنجاب کی ہے اور پولیس بھی پنجاب کی ہے. لیکن کل جو ہے عید والے دن جو کچھ ہوا, اس نے تو دھوم مچا دی. اور آپ ایک بات سوچو کہ کچھ عرصہ پہلے, شاید ویڈیو لمبی ہو رہی ہے, کچھ عرصہ پہلے مریم اور سفتر کے اوپر پولیس نے اٹیک کیا تھا, اس میں کچھ ISI کے لوگ ملوث تھے یا جو بھی تھا. تو بلاول نے پولیس نے ہڑتال کی کال دی تھی, IG کو اغوا کیا گیا تھا, بلاول نے پورا ساتھ دیا تھا پولیس کا, اور ان لوگوں کو سزا بھی ہوئی تھی, ان کو برطرف بھی کیا گیا تھا, کورٹ مارشل بھی کیا گیا تھا, اس طرح. لیکن پنجاب میں ایسا کبھی نہیں ہوگا, یہ بات میری لکھ لیں, کیونکہ IG بھی 2 نمبر ہے, وزیر اعلیٰ بھی 2 نمبر ہے, سارے وزیر 2 نمبر ہے, فارم 47 کی پیدائش ہے. اگر تھوڑا سا ادھر ادھر ہوتے ہیں تو ایک ہی وارننگ آتی ہے کہ یہ ہلکا کھول دیں گے, بس وہیں خاموشی.
تو دوستوں اب تک کے لیے اتنا ہی. آپ کو بہاولپور والی عید مبارک ہو. اللہ پاک آپ سب کو اپنی زبان میں رکھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.